ناظرین آج ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ کے شہر کی طرف دیکھ لیں. اگر آپ اس شہر کے منتظر ہیں اور ٹھنڈے پانی کا مزہ لینا ہے تو آپ بھی ہمارے ساتھ چلیے, آئے چلتے ہیں آپ کو آج سلیزہ سے روشنا سے. جب بھی آنکھیں دکھاتا ہے تو زوب کے باسی شہر سے 13 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع اس خوبصورت جگہ سلیازہ کا رخ کر لیتے ہیں. قدرتی چشمے اور اسی نظارے سلیازہ کا خاصہ ہے جو کہ انسانی طبیعت کو سرور عطا کرتی ہے. سنگلاب پہاڑوں کے دامن اور اونچے درختوں کے سائے تلے یہ بہتا ہوا ٹھنڈا پانی ایک بڑے منظر پیش کر رہا ہے. سلیازہ کا پانی نہ صرف عوام کی ضروریات پوری کرتا ہے بلکہ تفریح کا ایک مقام بھی ہے. یہاں کے عوامی حلقوں کا کہنا ہے کہ اگر بلوچستان کے خوبصورت نظاروں کو سہولیات سے نکارا ہے تو یہ صوبے کے معیشت میں اسے کر سکتے ہیں. رمضان میں یہاں انتہائی جمع غفیر ہوتا ہے کیونکہ زوب کے باسی غیر اعلانیہ لوڈشیڈنگ اور گرمی سے تنگ ہونے کی وجہ سے یہاں سے جیسا کاروب کرتے ہیں اور ٹھنڈے ٹھنڈے پانی میں ڈبکیاں بھی لگاتے ہیں. اور استعمال اسی پر کروں گا کہ صاف اور شفاف پانی, سبززار باغات, جرنے, ندی نالے, قدرتی حسن, صحت افزا مقام, ان سب کے مجموعے کا نام ہے سلیازہ.